अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे हरूफ मद्दा। अलिफ, वाव, या। ये हमारे पास 3 हरूफ मद्दा हैं। अलिफ से पहले अगर ज़बर हो तो उसे हम अलिफ मद्दा कहते हैं। वाव साकिन से पहले अगर पेश हो तो उसे हम वाव मद्दा कहते हैं। या साकिन से पहले अगर ज़ेर हो तो उसे हम याए मद्दा कहते हैं। यानी अलिफ से पहले ज़बर, वाव से पहले पेश और या से पहले अगर ज़ेर होगी तो तब हम इधर मद पढ़ेंगे। और शर्त ये है कि साकिन होने चाहिए। अलिफ, वाव और या, ये 3 हर्फ हमारे पास साकिन होने चाहिए। जैसे आगे हमारे पास एग्जांपल्स हैं। बा ज़बर अलिफ बा, अलिफ साकिन है। बा पेश वाव साकिन बू। दाल ज़ेर या दी, यहाँ पे हमारे पास अलिफ, वाव और या हमारे पास साकिन है। ये तीनों हरूफ मद्दा कहलाते हैं। इनको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाता है। बाज़ लोग इसको एक अलिफ से कम और बाज़ एक अलिफ से ज़्यादा खींचते हैं, जो कि दोनों तरीके हमारे पास गलत हैं। एक अलिफ के बराबर ही खींचना है। अगर हम कम पढ़ेंगे, कम खींचेंगे तो वो सिंपल हरकत बन जाएगी, और अगर हम ज़्यादा करेंगे तो वो बड़ी मद बन जाएगी। ठीक है, चलिए आइए अपना सबक स्टार्ट करते हैं। बा ज़बर अलिफ बा, बा पेश वाव बू, बा ज़ेर या बी। ता ज़बर अलिफ ता, ता पेश वाव तू, ता ज़ेर या ती। अब बाकी सबक हम रवानी के साथ पढ़ेंगे। सा, सू, सी, जा, जू, जी, हा, हू, ही, खा, खू, खी, दा, दू, दी, ज़ा, ज़ू, ज़ी, रा, रू, री, ज़ा, ज़ू, ज़ी। सा, सू, सी, शा, शू, शी। सा, सू, सी, दा, दू, दी, ता, तू, ती, ज़ा, ज़ू, ज़ी, आ, ऊ, ई, आ, ऊ, गी, फा, फू, फी, क़ा, क़ू, क़ी, का, कू, की, ला, लू, ली, मा, मू, मी, ना, नू, नी, वा, वू, वी, हा, हू, ही, आ, ऊ, ई, या, यू, जी। मद मालूम करने का तरीका। एक अलिफ का अंदाज़ा इस तरह किया जा सकता है कि उंगली दरमियाने तरीके से बंद की जाए या बंद उंगली को दरमियाने तरीके से खोला जाए। यानी आपको कैसे पता लगेगा कि इसको हमने कितना लंबा करना है एक अलिफ के बराबर, तो आप इस तरह अंदाज़ा लगा सकते हैं। जिस तरह हम एक उंगली खोलते हैं तो ठीक है, उसके जितनी देर लगती है उतना लंबा, जैसे का, ठीक है, यूँ जल्दी भी नहीं और बहुत आहिस्ता भी, नॉर्मल तरीके से का। चलिए आगे हम अपनी मशक पढ़ते हैं। ये कुछ हरूफ हमारे पास गिवन होते हैं कायदे में, जो कि कुरान मजीद में इस्तेमाल हो रहे होते हैं। यहाँ पे अब आप देखें कि जो मद हैं, हरूफ मद्दा हैं, उनको पिंक कलर से हाईलाइट किया गया है, जिससे आपको पता चल रहा होगा कि ये हमारे पास हरूफ मद्दा हैं। ठीक है, कायदे की इतनी प्रैक्टिस करें कि जब कुरान पाक में ये हर्फ हों तो बग़ैर कलर हुए आपको ये अंदाज़ा लगा सकें आप कि कौन से हमारे पास हरूफ मद्दा हैं। सबसे पहले हमारे पास काफ ज़बर अलिफ,
ٹھیک ہے, یہاں الف ساکن سے پہلے ہمارے پاس زبر ہے تو اس کو ہم مد پڑھیں گے, ایک الف کے برابر لمبا کریں گے. قاف زبر الف قا, لام زبر لا, قالا. اب یہاں پہ آپ دیکھیں واو ساکن سے پہلے ہمارے پاس پیش ہے تو اس کو ہم پڑھیں گے لام پیش واو لو. ٹھیک ہے, تیسری مد جو ہمارے پاس ہے وہ یہاں پہ ہے کہ یا ساکن سے پہلے آپ زہر ہے, یہاں بھی. ٹھیک ہے, تو ان کو بھی ہم الف کے برابر لمبا کریں گے. چلیے مشق سٹارٹ کرتے ہیں. قاف زبر الف قا, لام زبر لا, قالا. خا زبر الف خا, تو زبر تو, خاطا. با زبر با, خاطبا. عین زبر الف عا, قاف زبر قا, عاقا, عاقا. با زبر با, عاقبا. قاف زبر الف قا, لام پیش واو لو, قالو. سین زبر الف سا, ہا پیش واو ہو, ساہو. نون زبر نا, ساہونا. ٹھیک ہے, باقی مشق ہم روانی کے ساتھ پڑھتے ہیں. قولو, مصلحون, مصلحون. یشعرون, یعملون. حفیظ, لطیف, رحیم. قیل, احیط, سیق, شدید, عظیم, عجیب. تجری, حین. ضربوا, کریم, سمیع, حکیم. نوحیها, حیل, عید, یرید. فقیر, اوذینا. یہاں اب آپ دیکھیں کچھ حروف ایسے ہیں جہاں ہمارے پاس تینوں حروف مدہ آ رہے ہیں تو ان تینوں کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کریں گے. اوذینا, عزیز, مقیت, اکید, مجیب, وکیل. یہاں ہمارے پاس حروف مدہ کے بعد اگر ہم نے وقف کرنا ہو تو کیسے کریں گے وہ طریقہ بتایا گیا ہے. سمیعن پر وقف کی صورت میں, اور اسی طرح جس حرف مدہ کے بعد والے حرف پر وقف کرنا ہو تو اسے ساکن کر کے حرف مدہ پر 3 یا 4 حرکات کے برابر مد کر سکتے ہیں. یعنی حرف مدہ کو 3 یا 4 حرکات کے برابر لمبا کیا جا سکتا ہے. یعنی جب بھی ہم وقف کریں گے تو جو حروف مدہ ہے اس کو لمبا کریں گے. ٹھیک ہے, زیادہ لمبا کریں گے 3 یا 4 حرکات کے برابر. جیسے یہاں پہ انہوں نے مثال دی ہے سمیعن. اب یہاں پہ اگر ہم نے وقف کرنا ہے تو ہم کیسے کریں گے. اب نارملی ہم یائے مدہ کو پڑھیں گے سمیعن. ٹھیک ہے, لیکن جب ہم وقف کریں گے سمیع, ٹھیک ہے, تھوڑا سا اور لمبا. اور اگر ہمارے پاس وقف کی صورت میں آخری حرف حروف قلقلہ ہے, آپ اب پیچھے پڑھ چکے ہیں ساکن میں کہ ہمارے پاس حروف قلقلہ ہیں 5 ہیں. ٹھیک ہے, قاف, با, جیم, دال اور تو. ٹھیک ہے, تو جب بھی ہمارے پاس وقف کی صورت میں اینڈ پہ حروف قلقلہ آئے گا تو وہاں ہم نے قلقلہ کرنا ہوگا. جیسے اب نارمل اس کو پڑھیں مجیبن, لیکن وقف کی صورت میں ایک تو اس کی 3 یا 4 حرکات کے برابر اس کو ہم لمبا کریں گے, دوسرا با ہونے کی صورت میں قلقلہ بھی کریں گے. جیسے مجیب, ٹھیک ہے, با پہ جھٹکا آئے گا. اب یہاں پہ عین پہ جھٹکا نہیں آیا تھا سمیع, لیکن یہاں پہ آئے گا مجیب. ٹھیک ہے, آگے اور مثالیں ہیں شدید, سیق, عجیب. ٹھیک ہے, ان کو بولنے میں احتیاط کرنی ہے اور قلقلہ لازمی کرنا ہے. امید ہے آپ کو آج کا لیسن سمجھ آ گیا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیو لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.